بسم الله الرحمن الرحیم. ہم لوگ قرآن مجید کا مطالعہ کر رہے ہیں کہ جس میں اسپیشلی اب تک ہم نے سورۃ الفاتحہ، سورۃ البقرہ، سورۃ آل عمران اور پھر سورۃ النساء کا مطالعہ کر لیا، اور آج ہم سورۃ المائدہ کا مطالعہ کر رہے ہیں تفصیل سے. اور اس سورت کا ٹاپک کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اور انسان کے درمیان ایک معاہدہ ہے، کہ ایگریمنٹ ہے، جسے آپ فائنل ٹیسٹامنٹ کہہ سکتے ہیں. تو یہ یعنی اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے تورات میں بھی یہی ایک ایگریمنٹ کیا تھا اہل ایمان کے ساتھ. تو اس کو اب آپ دیکھ لیں، اہل کتاب کرسچن اور جیوز جو ہیں اسے اولڈ ٹیسٹامنٹ کہتے ہیں. اور پھر اس کے بعد ایسا ہی ایگریمنٹ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں آپ نے اہل ایمان پر کیا تھا، تو اسے کرسچنز اسے نیو ٹیسٹامنٹ کہتے ہیں. لیکن حقیقت اب اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں فائنل ٹیسٹامنٹ کیا، ایک فائنل ایگریمنٹ ہے جس میں خاص طور پر شریعت کے احکامات ہیں. تو یہ مطالعہ ہم سورۃ المائدہ میں کریں گے. اس میں اس فائنل ٹیسٹمنٹ میں اہل کتاب کی سزا کی تفصیلات بھی آئیں گی، اور لیکن شریعت پہ زیادہ فوکس اس صورت میں ہے. اس میں آپ مثلا دیکھیے 1-5 میں اللہ تعالیٰ سے ایگریمنٹ میں کی ڈیٹیل ہے، حج، خورنوش یعنی آپ کا کھانا اور فیملی کے ساتھ تعلق کیا ہونا ہے. پھر 6-11 میں وضو، غسل، عدل و انصاف اور قوم پرستی. انشاءاللہ یہی دونوں ہم اس لیکچر میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ یہ پورا ہو جائے. پھر 32-40 کے درمیان میں قتل، فساد، دہشت گردی اور کرپشن کی سزا کا قانون، کہ اللہ تعالیٰ نے ایک پینل لاء یہ ایک بتایا گیا کہ کس طرح سے حکومت پہ کس طرح سے سزا دینی ہے. اس کے بعد پھر آیات 87-108 میں شریعت سے متعلق کوشچن آنسرس ہیں جو ڈیٹیل سے آتے رہیں گے، اور بیچ بیچ میں کچھ آیات میں اہل کتاب پر ایک فرد قرارداد جرم، یعنی کیا انہوں نے جرم کیے ہیں، اور ان کی غلط فہمیوں کے ازالہ یہ بھی کیا گیا کہ ان کے اندر جو غلط فہمیاں ہوئیں تو وہ بھی ان تک پہنچ جائیں. تو یہ وہی آپ کے ذہن میں سوال آتا ہوگا کہ بھی ہر صورت کے اندر اہل کتاب پہ بڑی بات ہوتی ہے، تو اصل کیا ہے کہ یہی پرانی امت مسلمہ تھی، اور ان میں ظاہر ہے کہ ابھی بھی ان کی نسل اور وہ آج تک موجود ہیں، تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا، ان کی غلطیاں بتا دیں. تو یہ ہمارا کام صرف اتنا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے قرآن کو انہی اپنے جیوز اور کرسچنز تک پہنچا دیں اور دیگر مذاہب کے لوگوں میں، تو پھر آگے یہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے کہ وہ ان کے اندر یہ شعور پیدا کر دے، کہ بھی ان کے اندر شوق پیدا کر دے، وہ پڑھ لیں، ان کو سمجھ آ جائے گی کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیا ریکوائرمنٹ ہے. تو اس لیے یہ ان پہ پھر یہ قیامت تک کے لیے اس میں یہ قرآن مجید میں اس میں کر دیا گیا. اور پھر جو ایمان لا چکے ہیں تو ان کے لیے یہ شریعت کے احکامات ہیں جو جس کا ہم سٹڈی کر رہے ہیں. اب دیکھیے ہم سٹارٹ کرتے ہیں پہلی آیت سے، اور پہلی آیت ہی اسی ایگریمنٹ سے. ایگریمنٹ کیا ہے؟ یہ شریعت کیا ہے. اچھا، تورات آپ پڑھیں گے اس میں بھی سیم ایسا ہی بالکل ایگریمنٹ آپ کو نظر آئے گا، سیم یہ قرآن پاک میں. اب اس کی ڈیٹیل دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو سراسر رحمت ہے، جس کی شفقت ہمیشہ کے لیے. یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود احلت لکم بہیمت الانعام الا ما یتلا علیکم غیر محل الصید وانتم حرم ان اللہ یحکم ما یرید. اہل ایمان، اپنے رب سے باندھے ہوئے سب عہد و پیمان یا ایگریمنٹ پورے کر لیں. آپ کے لیے مویشی کی قسم کے تمام چوپائے حلال ٹھہرائے گئے ہیں، سوائے ان کے کہ جو آپ کو بتائے جا رہے ہیں، لیکن احرام کی حالت میں شکار کو حلال نہ کریں، یہ اللہ کا حکم ہے
اور اللہ جو چاہتا ہے حکم دیتا ہے. یعنی اصل میں اب یہ اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ اب آپ یہ ایک فائنل ٹیسٹامنٹ، یہ ایک ایگریمنٹ اللہ تعالیٰ سے کر رہے ہیں. اب ایگریمنٹ دیکھیے کہ ہوتا کیا ہے کہ ہم جب کسی بھی انسان سے جب ہم کوئی ایگریمنٹ کرتے ہیں تو اس میں ہماری رسپانسبلٹیز بھی ہوتی ہیں اور اگلے کی رسپانسبلٹیز بھی ہوتی ہیں، اس میں پوری لکھی ہوتی ہیں. کوئی بھی ایگریمنٹ آپ دیکھ لیں، تو اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہے اس میں ہمیں رسپانسبلٹیز ہیں کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی شریعت پہ عمل کرنا ہے، اور اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ پر نے خود اپنے اوپر یہ رسپانسبلٹی رکھ لی ہے کہ بھی آپ کو جنت میں پہنچا دوں گا. تو یہ ایگریمنٹ ہے سر. اور پھر یہ بھی ہوا کہ ایک سیمپل کے طور پر خاص طور پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اس سے پہلے سارے رسول جتنے گزرے، حضرت موسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام اور دیگر انبیاء، ان کے بھی جو ایمان لائے اور جنہوں نے ایگریمنٹ کیے انہیں اسی دنیا میں بھی اجر کر دیا. تو یہ ایک ایگریمنٹ ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر، یہ ہماری عنایت پر اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر یہ رسپانسبلٹی رکھ لی اور ہمیں کہا کہ آپ اپنے شریعت پہ عمل کرنا. اور یہاں اس موضوع پر کچھ احکامات، خاص طور پہ کھانے سے متعلق اور احرام. احرام کیا ہے؟ کہ جب ہم حج یا عمرے کے لیے جاتے ہیں تو اپنے اوپر ہم احرام اوپر باندھ لیتے ہیں اور تب ہم یہ حج کرتے ہیں. تو اس کے کچھ احکامات یہاں پہ ہیں، لیکن دیگر اور صورتوں میں بھی آپ نے سورۃ البقرہ میں، آل عمران اور سورۃ النساء کے اندر بہت سے احکامات آپ پڑھ چکے ہیں. وہ سب اس ایگریمنٹ کا حصہ ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ سے ہم نے کیا ہے. اور ہم نے کیوں کیا ہے؟ کہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا رب ہے، ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ یہ عنایت کر رہا ہے کہ ہمیں بتا رہا ہے کہ آپ کو ان لمیٹڈ لائف آپ کو میں تیار کر دوں گا اور اس میں ہمیشہ انجوائے کریں گے، کوئی نہ خوف ہوگا اور نہ ہی آپ پہ کوئی افسوس ہوگا. تو یہ اب دیکھیے، اب اس کی ڈیٹیل آتی ہے. حج سے اللہ تعالیٰ نے کیا شروع. حج سے کیوں کیا گیا؟ اس لیے کہ یہ ایک خاص عبادت کا حکم ہے. اس میں کچھ نماز کے بھی احکامات آئیں گے اور کچھ اور چیزیں. تو یہ سب اسی ایگریمنٹ میں، پھر اس ایگریمنٹ میں پریکٹیکلی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے بھی دکھا دیا. تو اب دیکھیے حج میں کیا قانون ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ ولا الشہر الحرام ولا الہدی ولا القلائد ولا آمین البیت الحرام یبتغون فضلا من ربهم وردوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا تجرمنكم شنان قوم أن صدكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله ان اللہ شدید العقاب. اب یہ دیکھیں، میں نے جان بوجھ کے اسے نمبرز کی شکل میں کر دی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ ایگریمنٹ کیا ہے. اہل ایمان، اللہ کی شعائر یعنی کوئی انڈیکیٹرز کی بے حرمتی نہ کرنا، یہ ایک ہم پہ رسپانسبلٹی ہے. اب یہ انڈیکیٹر کیا ہے؟ انڈیکیٹرز کی میں آپ کو کچھ پکچرز بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، لیکن پہلے دیکھ لیتے ہیں کہ ترجمہ کیا ہے. نمبر ون یہ کہ حرام مہینوں، اب یہ چار مہینے ہیں، رجب، ذوالقعدہ، ذوالحج اور محرم. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہی یہ، جب حج کا سلسلہ دوبارہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کر دیا تھا، تب سے یہ طے کر لیا تھا کہ بھی یہ چار مہینوں میں کوئی جنگ نہیں کرنی. اور اگرچہ عرب جو ہے یہ مختلف لڑائیاں کرنے لگے اور پھر شرک میں بھی پڑ گئے، لیکن یہ حکم ایسا تھا اس پہ وہ پھر بھی آخر تک عمل کرتے رہے. اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب نبوت آئی تو تب جا کے یہ دوبارہ یہ فرمایا گیا کہ بھی یہ حرم شریف کے آس پاس کے ایریے میں، عرب علاقوں میں
آپ نے قطن یہ 4 مہینے جنگ نہیں کرنی. اور یہ دیکھیے 3 مہینے جو ذوالقعدہ سے لے کے محرم تک یہ حج کے لیے, کہ ظاہر ہے کہ ذوالقعدہ میں لوگ سفر کرتے تھے, پھر ذوالحج میں حج ہوتا, پھر اس کے بعد واپس بھی انہوں نے گھر تک جانا ہوتا تھا, تو اس لیے 3 مہینے کی رسپانسبلٹی. اور واقعی کہ شرک کے باوجود یہ عرب اس پہ عمل کرتے رہے اور اللہ تعالیٰ نے اسی کو ویلڈ کیا ہے قیامت تک کے لیے. رجب کا ایک مہینہ یہ خاص طور پہ عمرہ کے لیے رکھا گیا تھا تاکہ لوگ آئیں آسانی سے کریں, تو عربوں کو یہ ایڈوانٹیج تھا کہ یہ 4 مہینے میں جب جنگ ہی نہیں ہوتی تھی تو اس میں ان کی یہ جتنی یہ اپنی ٹرانزیکشنز اپنے بزنس کی وہ بھی اسی میں ہی کر لیتے تھے سفر میں. تو اسے اللہ تعالیٰ نے اجازت بھی دی, آپ سورۃ البقرہ میں اب پڑھ چکے. اس کے بعد نمبر 2 پوائنٹ کیا ہے کہ نا حدی کے جانوروں کی کوئی اس میں بے حرمتی نہیں کرنی. یعنی یہ حدی کے جانور کون سے ہوتے, کہ یہ حکم تھا کہ بھی آپ حرم شریف میں قربانی کے لیے جو جانور لے کے آئے تو اس بھی بے حرمتی نہیں کرنی, اس کو بیچ میں آپ نے ذبح نہیں کرنا. یہ ایک رسپانسبلٹی. آپ کہیں گے آج کل کیسے, آج کل تو اب یہ ہوا نا کہ حج میں بہت زیادہ تعداد میں لوگ آتے ہیں, تو اس لیے سعودی عرب کی گورنمنٹ نے یہ اجازت ہمیں نہیں دی ہوئی کہ ہم جانور اٹھا کے لے کے آئیں. لیکن پہلے ظاہر ہے کہ کچھ لوگ یعنی کوئی ہزاروں لوگ آتے تھے حج کے لیے, تو ان کے لیے آسان ہوتا تھا کہ وہ کسی قبیلے سے بھی آ رہے ہیں تو وہ اپنا وہ جانور لے کے آ جاتے ہوتے تھے اور اسے حرم شریف میں وہ قربانی کرتے تھے. تو آج کل پھر پریکٹیکلی اس زمانے میں یہی کیا گیا ہے کہ بھی خود جو سعودی عرب کی گورنمنٹ ہے وہ پورے جانور ارینج کر لیتی ہے, اور ہمیں صرف یہ کرنا ہوتا ہے کہ ہم پیمنٹ کرتے ہیں اور وہ آپ کو ٹائم بتا دیتے ہیں کہ ایگزیکٹ اس ٹائم پہ آپ کی قربانی ہو جائے گی. تو یہ آج کل ایسے یہ پروسیس چل رہا ہے. تو لیکن یہ فرمایا گیا, اب یہ حکم ابھی بھی ویلڈ ہے خاص طور پہ خود وہ گورنمنٹ کے لیے, کہ جی آپ نے یہ جو حدی کے جانور ہیں, ایسے جانور جس کی قربانی کرنی ہے, اس پہ آپ نے بے حرمتی نہیں کرنی اور وہ اس پہ عمل کرتے ہیں. پھر نمبر 3 پوائنٹ کیا, نہ ان میں سے خاص کر ان جانوروں کی جن کے گلے میں نظر کے پٹے بندھے ہوئے, تاکہ لوگوں کو معلوم ہو کہ یہ قربانی کے جانور ہیں جو حرم میں قربان ہوں گے. تو یہ طریقہ ہوتا تھا کہ جو لوگ بھی سفر کرتے تھے اپنے جانوروں کو لے کے آتے تھے, تو ان جانوروں پہ ایک خاص ایک انڈیکیٹر وہ کر لیتے تھے کہ ایک پٹے ان کی گردنوں پہ اس طرح سے ایک وہ خاص سٹائل کی جو ہے وہ اس پہ ایک رسی جو ہے وہ باندھ دیتے تھے, جس کا سب لوگ جو دوسرے یعنی سفر کے دوران کوئی اور قبیلہ آ گیا انہوں نے دیکھا تو ان کو بھی نظر آ جائے کہ واقعی یہ حرم شریف کی قربانی کے لیے ہیں, تو وہ بھی ان کو تنگ نہیں کرتے تھے. اور پہلے جنگ بھی منع, اور پھر یہ لوگ تو عربوں کا یہ معاملہ تھا کہ وہ ایک دوسرے پہ وہ کرتے ہوتے تھے بیچ میں کہیں نہ کہیں, جناب کوئی اگر سفر میں آ گیا اسی کو پکڑ لیا, اسی کو انہوں نے چھین لی چیزیں, تو ان کو بھی پتہ چل جائے. اور واقعی عرب اگرچہ ڈاکو بھی تھے اور یہ سب کرتے تھے لیکن یہ حرکت نہیں کرتے تھے, تو اس لیے اسی کو دوبارہ اللہ تعالیٰ نے کنفرم بھی کر لیا. نمبر 4 میں فرمایا, اور نہ بیت الحرام کے عازمین کی جو اپنے رب کی عنایتوں اور اس کی خوشنودی کے تلاش میں نکلتے ہیں, ہاں جب احرام کی حالت ختم ہو جائے تو شکار کر سکتے ہیں. یعنی انہیں یہ حکم دیا گیا کہ وہ عازمین وہ ہوتے ہیں کہ جو حج یا عمرے کے لیے بیت الحرام میں مکہ مکرمہ میں آتے ہیں, تو ان کے لیے ایک رسپانسبلٹی یہ کر دی کہ جناب آپ لوگوں نے قربانی تو آپ حج کے بعد کریں گے, اس دوران آپ کو شکار بھی نہیں کر سکتے, ہاں جب احرام ختم ہو جائیں گے حج کے بعد یا عمرے کے بعد پھر آپ شکار کر سکتے. آپ کہیں گے یہ کیا ہے, ہمارے زمانے میں اتنا کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن قرآن مجید جو ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کے قیامت تک کے ٹائم کے لیے, اور پہلے یہ مسئلہ ہوتا تھا کہ لوگ جب سفر کرتے تھے تو اس وقت کھانا ان کو ایک بڑا ایشو ہوتا تھا, اور ایشو کے لیے پھر وہ یہی کرتے تھے کہ جناب رستے میں کوئی جانور ملا اسے پکڑا اور ذبح کر لیا, تو اللہ تعالیٰ نے ان پہ یہ پابندی لگا دی کہ احرام آپ نے باندھ لیے تو
تو بس ختم، پھر آپ نہیں یہ کر سکتے۔ اور سورۃ البقرہ میں آپ پڑھ چکے کہ اس میں یہ اجازت دے دی کہ ہاں اگر آپ سمندر سے آپ آ رہے ہیں تو پھر آپ کر سکتے ہیں وہاں سے، کہ کوئی مچھلی آپ نے اگر وہ لینی ہو وہاں سے تو وہ کر سکتے ہیں آپ، کہ اس کی اجازت دے دی تھی۔ لیکن کہ خشکی کے علاقے میں کسی جانور پہ بھی آپ نے نہیں کرنا، یہ حرم شریف کے لیے خاص رکھا گیا۔ ہاں احرام جب آپ کے ختم ہو جائیں گے پھر کر سکتے ہیں۔ تو پھر وہ کیا کرتے تھے کہ وہ بڑا سا جو ہے سامان جو ہے وہ لے کے چلتے ہوتے تھے، اور یہ ایک خاص رینج جو ہے ایک رکھی گئی اللہ تعالیٰ نے، تو یہ میقات، یہ ایریاز ہے کہ اس کے دوران آپ شکار نہیں کر سکتے۔ اور مدینہ منورہ کے لیے ذرا لمبا، وہاں پہ میقات ذرا لمبی زیادہ ہے، تو وہاں پہ اب یہ صحابہ کرام پہ ذرا مشکل آئی، کیونکہ اس وقت مدینہ سے مکہ آنے میں 8 دن لگتے تھے، جو صرف 400 کلومیٹر ہی، لیکن وہ 8 دن تک کھانے کے لیے ان کو مسئلہ آتا تھا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے جان بوجھ کے آج کے لیے ان کو بتایا کہ یہ ایک طرح کی، ایک طرح سے ایک روزے کی طرح، جیسے ہم پہ ایک یہ پابندی ہوتی ہے، ایسے یہ کر دی گئی، یہ حج کے دوران بھی اور عمرے کے دوران بھی یہ حکم ہے۔ آج کل ہمارے زمانے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس لیے کہ ہم سفر کرتے ہیں، تو یہ صرف یہ تو 400 کلومیٹر ہے، اور باقی جو میقات اور جن لوکیشنز پہ ہے وہاں پہ تو مشکل سے کوئی 100 کلومیٹر یا اس سے بھی کم کا ہی ہے، تو اس میں کوئی اتنا ایشو نہیں ہوتا کہ وہاں تو آپ کو۔ اور آج کل یہ بھی ایشو نہیں ہے کہ رستے میں آپ کو بھوک لگی، کوئی بات نہیں، رکیں، بہت سے ریسٹورنٹس اویلیبل ہیں، ویٹنگ کار ہیں، تو کوئی ایشو نہیں ہے۔ لیکن یہ سارے ٹائم کے لیے یہ اللہ تعالیٰ کے احکامات۔ پھر نمبر 5 میں فرمایا آپ کے لیے مسجد حرام کا راستہ، مکہ مکرمہ کے قریش قبیلے کے کچھ لوگوں نے بند کر دیا تھا، تو ان کے ساتھ اس بنا پر آپ کی دشمنی بھی آپ کو ایسا مشتعل نہ کر دے کہ آپ حدود میں تجاوز کریں، نہیں، ہر حال میں حدود الہی کے پابند رہیں۔ یعنی اب یہ خاص طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مکہ مکرمہ کے جو قریش کا قبیلہ تھا، جو ابھی ایمان نہیں لایا تھا، تو انہوں نے صحابہ کرام کے لیے یہ کر دیا تھا کہ انہیں حرم شریف میں آنے نہیں دیتے تھے کہ وہ حج اور عمرہ کر سکیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ آپ جا سکتے ہیں، جائیں، لیکن یہ آپ نے کوئی غصے میں آ کے آپ نے جنگ نہیں کرنی، کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی، اس سے آپ نے تجاوز کرنا ہے۔ پھر سورۃ البقرہ میں یہ اجازت دے دی تھی کہ اگر وہ آپ سے لڑے تو پھر آپ جنگ کر سکتے ہیں، کہ یہ اجازت، لیکن یہ ظاہر ہے خاص ٹائم پہ تھی، اس کے بعد سے تو پھر پورے امن کے ساتھ آج تک جو ہے وہ حرم شریف ایسا ہے کہ جو بھی جانا چاہے جائیں۔ لیکن یہ بتا دیا کہ اگر کوئی دشمنی، اگر بالفرض جیسے ہم کہیں گئے اور حج میں کوئی اور بندہ مل گیا ہمارا دشمن ہے، تو حکم آیا کہ وہاں پہ بھی آپ نے جنگ نہیں کرنا، لڑنا نہیں ہم سے، تو ہم پہ یہ پابندی آج کل بھی ویلے۔ پھر نمبر 6 پوائنٹ میں بتایا، اور نیکی اور تقوی کے کاموں میں تعاون کریں، مگر حق تلفی اور زیادتی میں تعاون نہ کریں، اللہ سے خبردار رہیں، اس لیے کہ اللہ سخت سزا دینے والا ہے، کہ اللہ تعالیٰ پورا ریکارڈ کر رہا ہے آپ کے اس عمل کو۔ اور نیکی اور تقوی کے کام میں، وہ بے شک کوئی غیر مسلم بھی ہے، وہ اگر نیکی اور تقوی کے کام کر رہے ہیں اس میں آپ تعاون کریں، اور اگر حق تلفی کا اگر معاملہ ہو تو اس سے آپ نے بچنا ہے۔ تو یہ بھی کہ حق تلفی اور زیادتی نہیں کرنی، مثلاً اگر کوئی پتہ چلا کوئی غیر مسلم جو ہے وہ کچھ غریبوں کی کچھ خدمت کر رہے ہیں تو ہم بھی کریں، اس میں ہم بھی تعاون کر سکتے ہیں، یہ ہمیں کہا گیا۔ تو دیکھیے یہ احکامات ہیں۔ اب یہ دیکھیے کہ یہ آپ کو میں نے میقات بتائی ہیں، یہ لوکیشنز ہیں، یہ سفر میں وہ آ جاتی ہیں کہ جہاں پہ احرام ہم باندھ لیتے ہیں، اور اس کے بعد ہم پہ وہ پابندی آتی ہے کہ ہم شکار نہیں کر سکتے، اور اس کے دوران اب آج کل ہم زیادہ تر تو اپنی ہماری جو آسمانی جہاز کے ذریعے ہی ہم آتے ہیں، تو اس وقت احتیاط کے طور پر یہ کرتے ہیں کہ بھی وہ پہلے احرام باندھ لیتے ہیں، تو وہ اس لیے کہ وہ جہاز کے اندر مشکل ہوتا ہے نا کہ وہاں پہ آپ چینج کریں اپنے، تو اس لیے کرتے ہیں۔ لیکن ابھی وہ آپ نے صرف سمجھ لیں وہ کپڑے ہی ہوتے ہیں جو آپ نے باندھے ہوتے ہیں، اتنا ہی۔ لیکن جب یہ میقات آتی ہے تو خود اسی فلائٹ کے اندر یہ
پورا اعلان ہوتا ہے کہ جناب اب یہ میقات کے ہم بالکل قریب آ گئے ہیں. تو آپ تیار ہو جاتے ہیں, اس وقت اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہیں, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اور خاص طور پہ پھر میقات کا بھی اعلان آ جاتا ہے کہ یہ آ گئی میقات, تو وہیں پہ ہم پھر یہ فوراً نیت کر لیتے ہیں کہ ہم اب اللہ تعالیٰ کے یہاں حج یا عمرے کے لیے ہم آ رہے ہیں. تو خواہش تو پہلے ہی ہے, لیکن اب ہم اللہ تعالیٰ سے ایک یہ وہ کر لیتے ہیں, اور پھر ساتھ ہی ہم پہ پابندیاں وہاں پہ لگ جاتی ہیں. اس کے بعد کچھ نہیں ہے, جا کے وہ پھر عموماً جدہ میں جا کے فلائٹ آپ کو اتارے گی, اور اتر کے آپ پھر آج کل تو ٹرین کا بھی سسٹم آ گیا ہے, اس میں بھی آپ بیٹھے اور حرم شریف پہنچ جائیں گے. اور سمندری اگر ایریے سے آ رہے ہیں تو یہ میقات ادھر سے, تو وہاں سے بھی یہ پابندیاں. اب یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا تھا شعائر کے انڈیکیٹرز, یہ انڈیکیٹرز کیا ہیں؟ ایک تو یہ میقات ہے مکہ مکرمہ, پھر مکہ مکرمہ کی یہ خاص انڈیکیٹرز ہیں, ایک حرم شریف, یہ کعبہ, یہ ہے, یہ دیکھیے صفا اور مروہ, یہ انڈیکیٹرز ہیں. پھر اس کے بعد یہ پورا جو ایریا جہاں ہم نے حج کرنا ہے, منا, مزدلفہ, عرفات, یہ انڈیکیٹر کہ یہاں پہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک اللہ تعالیٰ سے خاص تعلق, اللہ تعالیٰ سے گفتگو اور وہ کرنی ہے, اور پھر ہم نے ایک باقاعدہ جنگ وہ کرنی ہے شیطان کے ساتھ. تو یہ ایک ڈیمانسٹریشن کے طور پر ہم یہ کرتے ہیں تاکہ اس کے نتیجے میں یہ آئے کہ ہم نے پوری عمر اس شیطان کے ساتھ جنگ کرتی رہنی. یہ دیکھیے کہ یہ اب کچھ تصویر ہے کہ منا اس طرح کا ہے بنا ہوا آج کل, کہ جس میں آپ حج کے لیے جاتے ہیں تو یہ ایریا ہے, پھر منا کے اندر ہی یہ قربانی یہاں ہوتی ہے, اور یہ وہ ایریا ہے کہ جہاں ہم شیطان پہ یہاں پہ جنگ کرتے ہیں اور ان کو مارتے ہیں, یہ سب منا کے اندر ہے. عرفات کا یہ وہ ایریا ہے کہ جہاں ہم پہنچتے ہیں ایک نو ذو الحج کو, اور وہاں پہ ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ بس وہ عرض کر رہے ہوتے ہیں, دعائیں کر رہے ہوتے ہیں کہ یا اللہ اس شیطان کے ساتھ ہمیں جنگ ہم کرنے کے لیے تیار ہیں, تو آپ ہمیں سکھائیں, اور پھر یہ پورا ہوتا ہے. پھر مزدلفہ یہ رات میں رکنے کی جگہ ہوتی ہے. تو یہ پوری ایک ایریا ہے جس میں آپ یہ کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ حج کے احکامات یہ آ گئے. اس کے بعد پھر اگلی آیت میں خور و نوش کا قانون اللہ تعالیٰ نے بتا دیا, حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ به والمنخنقۃ والموقوذۃ والمتردیۃ والنطیحۃ وما اکل السبع الا ما ذکیتم وما ذبح علی النصب وان تستقسموا بالازلام ذلكم فسق فسق اليوم یئس الذین کفروا من دینکم فلا تخشوهم واخشون اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی وردیت لکم الاسلام اسلام دینا فمن اضطر فی مخمصۃ غیر متجانف لاثم فان اللہ غفور الرحیم. اب یہ کچھ ہمیں احکامات ہیں کھانے پینے میں کیا چیزیں جائز ہیں اور کون سی نہیں. یہ بتایا کہ آپ پہ مردار, خون, خنزیر کا گوشت اور خدا کے سوا کسی اور کے نام کا ذبیحہ حرام ٹھہرایا گیا. یعنی مردار تو وہ ایک کوئی جانور مر گیا خود ہی, تو اس کو ہم نہیں کھا سکتے. پھر اس کے بعد خون, کسی کا بھی خون ہم نہیں پی سکتے. پھر اور جانور تو ہمیں ایک ہمیں خود اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بتا دی ہے کہ ایک انسان, کوئی بھی انسان یہ نہیں کھاتا, کوئی جیسے شیر نہیں کھاتا کوئی بھی. تو ان چیزیں تو کنفرم ہے. ایک چیز خنزیر ایسا جانور ہے کہ جس میں
انسانوں میں اختلاف رائے، اور خاص طور پہ پرانی امت مسلمہ میں کرسچنز میں یہ کیا ہے کہ وہ خنزیر ان کو جائز سمجھ لیا اور وہ کرتے، حالانکہ تورات کے احکامات ابھی تک موجود ہیں، خود بائبل کے اندر یہ موجود ہیں، اور وہ پھر بھی بہرحال وہ کرتے ہیں، اس لیے کہ یہ جانور ایسا ہے کہ یہ گوشت بھی کھا لیتا ہے، اگرچہ وہ نیچرلی تو وہ ہے تو بکرے کے ٹائپ کی چیز ہی، لیکن ساتھ ہی وہ یہ بھی کرتا ہے کہ یہ گوشت بھی پھاڑ کے کھا لیتا ہے، تو اس لیے اس کو روک دیا گیا۔ اور پھر ایک یہ حکم یہاں پہ آیا کہ اگر کسی جانور کو اس طرح ذبح کرے کہ جس میں اللہ کے سوا کسی اور کے نام پہ ہو تو یہ بھی حرام، یعنی جیسے کسی نے اگر یہ بسم اللہ اللہ اکبر کر کے پھر ذبح کرتے ہیں تو وہ دیٹس گڈ، لیکن اگر اس کے بجائے وہ کسی بھی اگر جن میں جیسے شرک جن میں ہے تو وہ اپنے کسی نہ کسی داتا پہ یا کسی اس پہ اس کے نام پہ کرتے ہیں تو یہ بھی ہمارے لیے حرام۔ پھر یہ فرمایا اس کے تحت وہ جانور بھی جو گلا گھٹنے سے مرا ہو یا جو چوٹ سے مرا ہو یا اوپر سے گر کر مرا ہو، جو سینگ لگ کر مرا ہو، جسے کسی درندے نے پھاڑ کھایا، سوائے اس کے کہ جسے آپ نے زندہ پا کر ذبح کر لیا۔ انہیں بتایا گیا کہ ایک جانور اگر کوئی گھٹنے کی وجہ سے کوئی اس پہ رسی اس طرح سے پھنس گئی مر گیا، یا اوپر سے چوٹ سے گرایا، یا اور اوپر سے گر کر زخمی ہو کے مرایا، یا سینگ ایک دوسرے پہ جانور مار لیتے ہیں اور وہ مر گئے، تو یا کوئی اور درندے نے ان کو پھاڑا ہے، تو یہ سب چیزیں حرام ہیں۔ ہاں ایکسیپٹ یہ ہے کہ ابھی وہ جانور مرا نہیں ہے اور آپ نے اس کو دیکھ لیا فوراً، آپ نے پکڑتے ہی فوراً ذبح کر لیا، اس کا خون پورا نکل گیا، تو دیٹس اوکے، پھر جائے گا۔ پھر تیسرا حکم یہ آیا کہ اسی طرح جو وہ جانور بھی حرام ہے جو کسی آستانے پر ذبح کی ہو۔ آستانے کیا ہیں؟ کہ جہاں شرک کیا جاتا ہو، جیسے مندر مزار اس طرح کے معاملات میں لوگ ایسی حرکتیں کرتے ہیں کہ ان اپنے جس کو وہ خدا کہتے ہیں یا خدا نہ بھی سمجھے اپنا بزرگ سمجھتے ہیں، تو ان پہ لے جا کے ایک باقاعدہ نظر کے طور پر ان کے سامنے یہ لے آتے ہیں، تو یہ پورا کھانا بھی ہمارے لیے حرام ہے، یعنی یہ جانوروں پہ خاص طور پر یہ معاملہ، یعنی اگرچہ وہ لوگ تو ہمارا یہ کر لیتے ہیں کہ مزار پہ جا کے کرتے تو وہی بسم اللہ اللہ اکبر ہے، لیکن وہ کر رہے نیت اصل میں ان بزرگ کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، تو اس سے بھی بچنا ہے۔ پھر نمبر فور یہ بھی بتایا، یہ بھی کہ آپ ان کا گوشت جوئے کے تیروں سے تقسیم کریں، یعنی یہ عرب کرتے تھے کہ جوئے کے طور پر جانوروں کو لے کے وہ کرتے تھے، اور پھر غریبوں کو وہ دے بھی دیتے تھے جوا جو بھی جیتتا تھا وہ، تو اس سے بھی روک دیا گیا، یہ بھی ہمیں نہیں کرنا، الحمدللہ ہم لوگ نہیں کرتے، تو یہ احکامات ہیں۔ فرمایا تمہیں معلوم ہونا چاہیے یہ سب خدا کی نافرمانی کے کام ہیں، یعنی یہ چاروں کام نافرمانی کے کام ہیں، یہ نہیں کرنا۔ یہ منکر اب آپ کے دین کی طرف سے مایوس ہو گئے، اس لیے ان حرمتوں کے معاملے میں ان سے نہ ڈرے، مجھے اسے خبردار رہی ہے، آپ کے دین کو آج میں نے آپ کے لیے پورا کر دیا ہے اور آپ پر اپنی نعمت تمام کر دی، اور آپ کے لیے دین کی حیثیت سے اسلام کو پسند فرمایا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے، اب یہ اسے ہی انداز ہوتا ہے کہ بالکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ٹائم کی یہ آیات ہیں، تو اس میں یہ بتایا ہے، تو یہ آپ اس میں کچھ خاص چیزیں اہم ہیں، ایک تو یہ کہ یہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کو پسند کیا، اسلام کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ پہ سرنڈر کرنا، یعنی ہم لوگوں نے تو اسلام کو اپنا ایک بس قومی مذہب سمجھ لیا ہے اور ہم بس پہ قوم پرستی کرتے ہیں، نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جو بھی سرنڈر کر لے تو وہ اسلام میں ہوتا ہے، تو وہ چاہے وہ کسی بھی قوم کے ہوں، اور وہ پھر ان کو جب پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہ احکامات ہیں ویسے عمل کرتے ہیں تو وہ اسلام ہے، اور یہ آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک یہ اسلام ہے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی خاص کسی قوم کا کوئی مذہب ہے، ایسا نہیں۔ دوسری بات یہ ہوئی کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیات یہ جب کی تو یہودیوں نے بھی یہ سنی، تو ان میں سے ایک بندے نے کہا کہ جناب یہ اگر ہمارے لیے یہ بات ہوتی نا تو ہم تو اس کو عید کا دن بنا لیتے، کہ ہمیں اتنی یہ خوشی کا ٹائم ہوتا،
تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو واقعی آیا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت پوری کر لی. یعنی یہاں پہ آ کے پھر اللہ تعالیٰ نے یہ کیا کہ اس سے پہلے بہت سی صورتوں میں شریعت کے احکام آتے ہیں, اور اب آ کے یہ فائنل ٹیسٹامنٹ میں جو رہ گئے تھے معاملات وہ بتا دیے کہ بس جناب یہ احکامات. پھر نمبر 5 میں فرمایا کہ سو میرے ان احکام کی پابندی کریں, پھر جو بھوک سے مجبور ہو کر ان میں سے کوئی چیز کھا لے بغیر اس کے کہ وہ گناہ کا میلان دکھاتا ہو تو اس میں حرج نہیں ہے, اس لیے کہ اللہ بخشنے والا ہے, اس کی شفقت ہمیشہ کے لیے. تو یہ بتا دیا کہ بھی اگر آپ ایسی بھوک کی حالت میں کوئی آپ کو کوئی بھی کھانا نہیں مل رہا, کچھ بھی نہیں ہو رہا, اور اس حالت میں آپ کو اس حرام چیز ہی صرف مل رہی ہے تو مجبوراً آپ کھا رہے ہیں, یعنی آپ کو کوئی شوق نہیں ہے اس کو کھانے کا, مجبوراً آپ کر رہے ہیں, تو پھر اللہ تعالیٰ بھی بخشتے ہیں. تو اسی سے یہ بھی ہے کہ اگر اسی نوعیت کی کوئی چیز اگر انسان کی جان پہ جا رہا ہے معاملہ تو ایسی حرکت ہو جائے تو پھر فوراً توبہ بھی کر لیں اور یہ کر لیں تو انشاءاللہ اللہ بخشنے والا. پھر اس میں اگلی آیت میں مزید حکم یہ بھی ارشاد ہوئے, یسألونک ماذا احل لہم قل احل لکم الطیبات وما علمتم من الجوارح مکلبین تعلمونہن مما علمکم اللہ فکلوا مما امسکنا علیکم واذکروا اسم اللہ علیہ واتقوا اللہ ان اللہ سریع الحساب. وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ ان کے لیے کیا چیز حلال ٹھہرائی گئی ہے, کہہ دیجئے کہ آپ کی تمام پاکیزہ چیزیں آپ کے لیے حلال ہیں, اور شکاری جانوروں میں سے جن کو آپ نے شکار پر دوڑانے کے لیے سدھا لیا, جنہیں آپ اس علم میں سے کچھ سکھا کر سدھاتے ہیں جو اللہ نے آپ کو سکھایا, ان کا کیا ہوا شکار بھی حلال ہے, اس لیے کہ جو وہ آپ کے لیے روک رکھیں اس میں کھائیں. اس نمبر 7 ہے کہ جانور کو شکار پر چھوڑنے سے پہلے ان پر اللہ کا نام لے لیا کریں اور اللہ سے خبردار رہیں, بے شک اللہ بہت جلد حساب چکانے والا ہے. تو یہ بہت عربوں میں یہ شکار کا بہت تھا, کیونکہ ان کو کیونکہ ایسے فارم ان کے یہاں بہت کم تھے تو اس لیے یہ باہر کرتے تھے, تو تب یہ کرتے تھے کہ کتوں کے ذریعے یا کچھ اسی طرح عقاب کے ذریعے یہ کرتے ہوتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بھی اگر آپ نے اس جانور کو ٹریننگ کر دی ہے کہ وہ جیسے ہی اس کو بندے کو جیسے ہی یہ کاٹ دیتا ہے جس جانور کو تو پھر خود نہیں کھاتے وہ, بلکہ آپ کے لیے چھوڑ دیتے ہیں, آپ تیزی سے بھاگتے ہیں اور وہ پکڑ لیتے ہیں. اگر آپ کو یہ نظر آیا رہا ہو کہ یار ابھی خون صحیح طرح نہیں نکلا, آپ ہی پکڑ کے ذبح کر لیتے ہیں تو اجازت دے دیجیے کہ یہ جائز. لیکن یہ بتایا کہ یہ جب بھی آپ جانور کو آپ چھوڑیں گے تو اس وقت اللہ کا نام لے, تو یہ اجازت دے دی, اور یہ اللہ تعالیٰ حساب چکانے والا ہے, پورا ڈیٹا آپ کے لیے ریکارڈڈ ہے. تو یہ اس لیکچر میں یہ احکامات ہیں, بہت سے سوال ہوں گے اگلے میں, پھر اہل کتاب سے تعلق, وضو, عدل اور انصاف, یہ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم ڈسکشن کریں گے. کوئی کوشچنز ہوں بلا تکلف آپ ای میل کر لیں. جزاک اللہ خیر و احسن الجزا.